اور یہ ہے ماشاءاللہ سے میرے پیارے بھائی بھائی کیمرے کی ویڈیو، اور یہ ہیں کل ٹوٹل میرے پیارے بھائی 13 بکریوں کی لاٹ ہے، اور اس کے اندر میرے پیارے بھائی 5 نسل کی میں نے بکریاں ایڈ کی ہیں، اور آج میں ریٹ جو دینے والا ہوں نا آپ کا میرے پیارے بھائی، میں چیلنج دے کر رہا ہوں، دل خوش ہو جائے گا، اور ساری یہ میرے پیارے بھائی نوجوان اور ینگ بکریاں ہیں، مثلا کوئی اس میں 2 دانت ہیں اور کھیری ہیں، مطلب 4 دانت اس کے اندر کوئی بکری ہے نہیں ہے، اور کم سے کم میرے پیر ابھی چھوٹی پٹ ہے نا وہ 12 مہینے کی ہے، اور زیادہ سے زیادہ جو نا 14 ماہ کے اندر یہ ساری پٹے ہیں، اور ساری میرے پیر ابھی کنفرم 1.5 سے 2 مہینے کی گبن ہے۔ اچھا میں آج آپ کو جو ریٹ دینے والا گبن پٹھے کا، آپ کو اس طرح کا ریٹ کوئی نہیں دے گا، اور جب ترتیب کے حساب سے میں نے ساری پٹھیاں آپ کو ایک ایک کر کے دکھانی، پھر آپ کو ان کی صحیح معنی میں کوالٹی سمجھ جائے گی، اور جو پرائس لاٹ کی ہوگی نا وہ میرے پیر ابھی 1 ہوگی، اگر 5 لیں گے، 7 لیں گے، 10 لیں گے ان کا میرے پیر ابھی ریٹ آپ کو زیادہ پڑے گا، اور یہ تو میں آج آپ کو سیمپل کے طور پہ یہ 13 بکریوں کی لاٹ بنائی ہے، اور 10 میں نے وائٹ بنائی ہے، اور 6 بکرے قربانی 2024 کے لیے بنائے ہیں۔ اگر آپ میرے فارم پہ آ کے بچوں والی بکریاں لینا چاہتے ہیں، گبن بکریاں لینا چاہتے ہیں، مندرے چھتر لینا چاہتے ہیں، یا اور بھی مال لینا چاہتے ہیں، خلیل گوٹ فارم پہ آپ کو سینکڑوں کی تعداد میں مال ملے گا، اور آپ کو 2 فائدے دیکھنے کے عمر ملیں گے، پہلے نمبر میرے پیارے بھی جیسے ان کی کوالٹی آپ دیکھ کوالٹی اچھی ہوگی، اور دوسرے نمبر پہ میرے پیارے بھی ریٹ سستا دیں گے، اور یہ آج آپ کو وہ بریڈ دکھا رہا ہوں، اگر آپ ان کو پہاڑوں میں پالنا چاہتے ہیں، یا سرد علاقے میں پالنا چاہتے ہیں، یا گرم علاقے میں پالنا چاہتے ہیں، یہ ہر جگہ پہ میرے پیر ابھی ماشاءاللہ سروائیو کرتی ہیں، ایک فائدہ ہوگا۔ دوسرا ان کا فائدہ یہ میرے پیر ابھی 2-2، 3-3، 4-4 بچے دیتی ہیں، 2 فائدے ہوگئے۔ تیسرے نمبر پہ 2-2، 3-3، 4-4 لیٹر یہ میرے پیر ابھی ناگرا بیتل سیوال کی جو ہوتی ہیں، اور مکھی چینی اور ابلک پرنٹ کے اندر میں نے جو جانور اٹکنا زبردست کوالٹی کے میرے پیر ابھی لاٹ ہے، اور آپ اس میں چیک کر لیں، کوئی بکری بیمار ہوگی، کوئی کمزور ہوگی، کوئی نقص والی ہوگی، وہ میری ہوگی، خلیل گوٹ فارم پہ اوپر میرے پیر بھی صاف ستھری چیزیں ہیں، اور ریٹ سستا، اور ساری نوجوان ینگ بکریاں ہیں۔ ویڈیو مکمل دیکھنی، اس کے بعد آپ کو میں نے وائٹ بکریاں بھی دکھانے ہیں۔ میں کہتا ہوں کہ ویڈیو بھی زیادہ نہ بنے، اور آپ دوستوں کو ویڈیو دیکھنے کا مزہ ہے ماشاءاللہ۔ آپ ان کے فیض دیں کہ مین چیزیں آپ کلر اور حسن والے آپ چیزیں چیک کریں، جتنی بھی میری میں کہہ رہا تھا میری جتنی بھی یوٹیوب پر میرے پیر بھی ویڈیو لگی نا، اس طرح کی بکریاں آپ پہلی بار اس طرح میں کہ ویڈیو بنا کے دکھا رہا ہوں جو کلر میں ہوتی ہیں، اور یہ ماشاءاللہ اگر آپ 13 بکریوں سے فارمنگ کرتے ہیں، 2-2، 3-3 بچے بھی نا، 3.5 ماہ کے بعد آپ کے ان کے جو ہے نا کتنے بچے ہوں گے، 25-26 بچے ہوں گے، اور ان کا ایک ایک بچہ میرے پیر ابھی کتنے کا سیل ہوتا ہے، یہ تیار کر کے بیچیں گے نا پھر بھی آپ کو اچھا خاصا منافع دیں گے۔ ابھی میں جلدی سے آپ کو ان کا ریٹ بتاتا ہوں میرے پیر بھائی، فائنل آپ کو پوری لاٹ دوں گا 3,45,000 روپے کی میرے پیر بھائی، اگر اس میں 2 بکریاں تیار ہو جاتی نا آپ کی 2 بکریاں 3-3.5 لاکھ روپے کی سیل ہوں گی، اور یہ کھیرے جانور ہیں، آپ لیتے ہیں 6 دانت بکری، آپ لیتے ہیں 8 دانت بکری، وہ ایک سوا دیکھ کے بوڑھی ہو جاتی ہے۔ میں کہتا ہوں کہ میرے پیر بھائی ہر ویڈیو میں نوجوان جانور لیں، اس کو پالیں بھی صحیح، محنت بھی کریں، اور آپ کا فائدہ ہے۔ آپ لیتے ہیں میرے پیر ابھی اسٹارٹنگ میں 100 بکری، 200 بکری، اچھی کوالٹی کی بکریاں نہیں ہوتی، آپ ماشاءاللہ میرے پیر ابھی اس طرح کی 12-13 بکریوں کو جو میں نے لاڈ بنائی ہے آپ فارم پہ بھی رکھیں، اپنا شوق بھی کریں، اور کوئی دوست یار دیکھنے بھی نہیں وہ بھی تعریفیں کریں گے کہ میرے پیر ابھی آپ نے اچھی نسل کی بکریاں رکھی ہیں، یہ 26,000 آپ کو یہ 26,500 روپے کے ساتھ پوری لاڈ دے رہا ہوں، ٹھیک ہے، 3,45,000 روپے کی پرائس لاڈ کی دے دی ہے۔ ابھی میں آپ کو ساری بکریاں ایک ایک کر کے دکھاتا ہوں، میں کہتا ہوں ویڈیو زیادہ نہ بنے، ٹھیک ہے میرے پیر بھائی، میرے پیر بھائی ابھی میں آپ کو پٹھے دکھاتا ہوں ایک ایک کر کے، یہ نمبر 1 پہ پٹھا رہی ہے، اگر اکیلی لینا چاہتے ہیں آپ کو 30,000 روپے کی بھی کوئی نہیں دے گا میرے پیر بھائی، میں صرف آپ کو دے رہا ہوں 26,500 روپے زیادہ سے لاڈ میں دے رہا ہوں، یہ نمبر 1 پہ آ رہی ہے۔ ابھی میں آپ کو 2 نمبر دکھاتا ہوں، آپ کو کوئی بھی گوٹ فارم والا ایک ایک کر کے نہیں دیکھے گا، صرف آپ کو خلیل گوٹ فارم بھی دیکھیں گے۔ میں آپ کو اس کی تھیلی وغیرہ بھی چیک کر دوں، یہ دیکھیں ماشاءاللہ، یہ صرف آپ دوستوں کی محبت کی وجہ سے میں نے چھوٹی سی لاٹیں بنائی ہے، کیونکہ ہر بندہ میرے پیر بھی 40-50 جانور نہیں خریداری کر سکتا، ہفتے میں ایک دن آفر دیتا ہوں صرف اور صرف میرے پیر بھی نئے فارمر دوستوں کے لیے، اور خاص کر غریب بھائیوں کے لیے، بس کر، اور یہ ماشاءاللہ سے میرے پیر ابھی نمبر آ رہی ہے 2 کے بر پٹ، ابلک پرنٹ کے اندر ہے، اور لیل پوری اور گلابی فیس ہے۔ آپ نے فیصلہ آپ نے کرنا ہے میرے پیر ابھی، آج میں نے یہ جو چیزیں 13 بکریاں نکالی ہیں نا، 100 بکری کی لاڑ میں سے چھانٹی کر کے صرف میں نے 13 بکریاں نکالی ہیں حسن کی، جو ماشاءاللہ جسے شہزادیاں ہیں، اگر ان کا میں ریٹ آپ کو 30,000 روپے بتاؤں لیکن کم ہے،
لیکن میں کہتا ہوں کہ چیزیں بھی آپ دوستوں کو اچھی دکھاؤں، ریٹ بھی سستا دوں، کیونکہ آپ دوستوں کا میرے پیارے بھائی شوق بھی بڑھتا رہے اور بکریاں پالنا ہمارے نبیوں کی سنت ہے۔ آپ کو میں سنت کا مشورہ بھی دیتا ہوں، بکریاں پالیں اور آپ کے رزق کی تنگی بھی دور ہو جائے گی اور آپ کے گھر میں برکت ہوگی۔ جلدی سے دکھاتا ہوں، یہ دو نمبر پہ آ رہی ہے، ابھی آپ کو تین نمبر دکھاتا ہوں۔ اور یہ ماشاءاللہ میرے پیارے بھائی نمبر آ رہی ہے تین کے اوپر پٹ، آپ اس کا بھی فیز چیک کریں۔ اگر ناگرا بیتل پٹ کا سیوال منڈی میں ریٹ چیک کرنے جائیں نا، آپ کو 35,000 روپے کی بھی کوئی نہیں دے گا۔ ماشاءاللہ میرے پیارے بھائی فیز بھی آپ چیک کر لیں، یہ تین نمبر پہ آ رہی ہے۔ ابھی میں آپ کو چار نمبر دکھاتا ہوں، بس کر لیجیے، نکوڑا آپ اس کا چیک کر لیں۔ اور یہ میرے پیارے بھائی نمبر آ رہی ہے ماشاءاللہ چار کے اوپر پٹ، آپ کان بھی آپ ان کے چیک کریں اور کلر بالکل خوبصورت ہے، گلابی فیس والی چیزیں لے جا بھائی، یہ چار نمبر پہ آ رہی ہے۔ ابھی آپ کو پانچ نمبر دکھاتا ہوں۔ اور یہ میرے پیر بھی ابلک پرنٹ کے اندر آ رہی ہے پانچ نمبر کے اوپر، ٹھیک ہے۔ آپ اس کی بھی کوالٹی اور مین چیزیں فیس اور ان کے نکوڑے آپ چیک کریں، مین چیزیں میرے پیر بھی کلر، کلر بڑے خوبصورت ہیں، بس کر لے جائیں۔ اور یہ میرے پیر بھی نمبر آ رہی ہے چھ کے اوپر پٹ، ٹھیک ہے۔ یہ ماشاءاللہ میرے پیر بھی مکھی چینی ہے اور مونی پٹ ہے اور اس کا وزن بھی، فیس اور نکوڑا آپ چیک کر لیں، ٹھیک ہے۔ یہ نمبر آ رہی ہے چھ کے اوپر، ابھی آپ کو سات نمبر دکھاتا ہوں، بس کر۔ اور یہ میرے پیر ابھی نمبر آ رہی ہے سات کے اوپر، جو بیتل کے کراس میں آتے ہیں نا ماشاءاللہ، طوطے کی طرح اس کا فیس ہے، یہ آپ اس کا نکوڑ چیک کر لیں، ٹھیک ہے۔ یہ سات نمبر پہ آ رہی ہے، ابھی میں آپ کو آٹھ نمبر دکھاتا ہوں، الگ الگ لیں گے۔ یہ اکیلی 35,000 روپے کی ہے، ٹھیک ہے، لاڈ میں آپ کو دے رہا ہوں، بس کے۔ اور یہ میرے پیر ابھی نمبر آ رہی ہے آٹھ کے اوپر پٹ، ٹھیک ہے۔ یہ بھی میرے پیر ابھی مکی چینی کے اندر پٹ ہے اور ساری ماشاءاللہ میرے پیر ابھی بڑے سائز کے ہیں، جسے کھٹا کلر بھی کہتے ہیں اور وائٹ اور لال بکری کہتے ہیں، بس کر لے جائیں، یہ آٹھ نمبر پہ آ رہی ہے۔ اور یہ میرے پیر ابھی نمبر آ رہی ہے نو کے اوپر، ٹھیک ہے۔ یہ سب سے میرے پیر ابھی مہنگی کوالٹی کی بکری سے کہتے ہیں، یہ دیکھیں گلابی فیس ہے ماشاءاللہ، اور چیز آپ چیک کر لیں، یہ نو نمبر پہ رہی ہے۔ ابھی آپ کو دس نمبر دکھاتا ہوں۔ اور یہ میرے پیر ابھی شیرا پرنٹ میں آ رہی ہے نمبر دس کے اوپر، ٹھیک ہے۔ آپ اس کا بھی فیس چیک کریں، ساری میرے پیر ابھی کوالٹی میں ایک نمبر ہے اور ساری بڑے سائز والی چیزیں لے جا بھائی۔ آج مجھے ایک منتھ ہو گیا تھا صرف آپ دوستوں کے لیے محبت کی وجہ سے، آج لاٹیں نکالی ہیں چن چن کے، بس۔ اور یہ میرے پیر ابھی نمبر آ رہی ہے گیارہ کے اوپر، ناگرا بیتل پٹ ہے میرے پیر ابھی، کلر بھی آپ چیک کر لیں اور مین چیز ان کے آپ نکوڑے چیک کر دے جائیں۔ یہ گیارہ نمبر پہ آ رہی ہے، ابھی آپ کو بارہ نمبر دکھاتا ہوں، بس کا۔ اور یہ بھی میرے پیر ابھی ناگرا بیتل پٹ آ رہی ہے نمبر بارہ کے اوپر، ٹھیک ہے۔ آپ اس کا بھی فیس چیک کریں، مونی ہے اور موٹی تازی ہے ماشاءاللہ سے، جان آپ اس کی چیک کر لیں نا۔ یہ میرے پیر ابھی بارہ نمبر پہ آ رہی تھی، ابھی لاسٹ نمبر والی میں آپ کو دکھاتا ہوں۔ اور یہ میرے پیر ابھی لاسٹ نمبر کے اوپر آ رہے، ٹھیک ہے، تیرہ کے اوپر۔ ابھی آپ کو پوری لاٹ میں ایک ساتھ دکھاتا ہوں، پھر راجن پوری والی لاٹ دکھاتا ہوں۔ اچھا تو میرے پیر ابھی پوری لاٹ آپ کو دوبارہ بھی دکھا رہا ہوں اور چارہ وغیرہ بھی کھلا کے دکھاتا ہوں، دوبارہ بھی ریٹ سن لیں، 3,45,000 روپے، ٹھیک ہے میرے پیر ابھی۔ ابھی راجن پوری والی آپ کو لاٹ دکھاتا ہوں میں، وہ ادھر باندھ رہے ہیں ماشاء اللہ۔ میرے پیر ابھی دوسرے نمبر پہ میں آپ کو یہ لاٹ دکھانے والا تھا، یہ کل ٹوٹل میرے پیر ابھی 10 بکریوں کی لاٹ ہے۔ یہ بھی میرے پیر ابھی میں نے پہلے کہا 1.5 سے 2 مہینے کی گبن ہے اور ان کی جو بھی عمر ہے نا یہ 12 سے 14 ماہ کے اندر ہیں۔ اور آپ محمد پور منڈی، راجن پور منڈی، پاکستان میں کسی بھی کونے پہ چلے جائیں نا، اس طرح کی کوالٹی والی پٹھے اور ایسا ریٹ آپ کو کوئی بھی نہیں دے گا۔ اور اگر آپ بکری اپنے علاقے میں سیل پرچیز کرنا چاہتے ہیں، آپ کو میرے پیر ابھی راجن پوری بکری کی جو نا پورے پاکستان میں آپ کو بتائے میرے پیر ابھی ڈیمانڈ ہوتی ہے۔ ابھی یہ میں آپ کو لاڈ میں دکھا رہا ہوں، جب آپ کو میں نے ایک کر کے دکھانی نا، مزید آپ کو ان کی کوالٹی میرے پیر ابھی صحیح معنی میں سمجھ آئے گی۔ اور یہ اگر آپ بس پوری کی پوری لاٹ لینا چاہتے ہیں، آپ کو ریٹ جلدی سے بتاتا ہوں کیونکہ پہلے بھی ویڈیو زیادہ بن گیا ہے، یہ پوری لاٹ آپ کو فائنل دیں گے 2,70,000 روپے کی، صرف اور صرف میرے پیر ابھی 27,000 روپے کے حساب سے آپ کو فی دانہ دے رہا ہوں، ٹھیک ہے۔ اور اگر یہ تیار کریں یا بچوں والی کر کے بیچیں، آپ کی لاکھ سے اوپر اوپر بکے گی۔ یہ میرے پیر ابھی فائدہ ہے بکریوں میں، اس میں مونی بھی ہیں اور جو ہے نا میرے پیر ابھی سنگو والی بھی ہیں، دیکھیں آپ۔ ابھی میں آپ کو جناب جلدی سے ایک ایک کر کے دکھاتا ہوں اور ریٹ بالکل فائنل ہے، اور ان کی بھی ویکسین وغیرہ ہو چکی ہے اور آپ کو ویکسین وغیرہ بھی کروانے کی میرے پیر ابھی ضرورت نہیں پڑے گی۔ اگر ان کا ایک ایک راجن پوری بچہ، جیسے بچہ بھی دینا 5 سے 6 ماہ کا بچہ، ان کا 30 سے 35,000 روپے کا سیل ہوتا ہے۔ اور اگر لے کے جائیں گے نا اپنے فارم پہ تو ماشاءاللہ حسن کی شہزادی بکریاں، آج میں نے یہ بھی 50 بکریوں کی لاٹ میں سے چھانٹی کی ہے۔ اگر دونوں تینوں لاٹیں چاہیے ایک ساتھ، وہ بھی آپ کو مل جائیں گی۔ ابھی آپ کو میں جلدی سے ایک ایک کر کے دکھاتا ہوں میرے پیر ابھی، ابھی جلدی سے میں آپ کو ایک ایک کر کے دکھاتا ہوں۔ یہ نمبر ون پہ پٹھا رہی ہے میرے پیر ابھی، اس میں 30,000 والی بھی ہیں، 35,000 والی بھی ہیں، لیکن میں نے لاڑ کا جو ریٹ بتا دیا نا، اس سے اگر آپ دوست کہیں گے نا 5 روپے بھی کم کریں گے نا، میرے پیر ابھی پھر بھی نہیں کروں گا، ریٹ بالکل فائنل ہے۔ یہ نمبر ون پہ آ رہی، ابھی میں آپ کو دو نمبر دکھاتا ہوں، لے جا بھائی اس کو، گلابی فیس ماشاءاللہ سے، اس کا قریب سے چیک کر۔
اور یہ ماشاءاللہ سے میرے پیارے بھائی نمبر آ رہی ہے 2 کے اوپر پٹ. آپ میرے پیارے بھائی کسی سے بھی جانور لینا, اچھی کوالٹی لیں گے اس میں آپ کا فائدہ ہے. اور یہ میرے پیارے بھائی آپ اس کا فیس چیک کریں, اور نکوڑا آپ دیکھیں, قریب سے میں دکھاتا ہوں, یہ ہوتا ہے طوطا فیس کی اصل پہچان. یہ 2 نمبر پٹ آ رہی ہے, ابھی میں آپ کو 3 نمبر دکھاتا ہوں. اللہ علیہ آپ. اور یہ میرے پیارے بھائی ماشاءاللہ یہ نمبر آ رہی ہے 3 کے اوپر پٹ. آپ کہیں گے کہ یہ اچھی ہے, لیکن چھانٹی کر کے میرے پیارے بھائی آج میں نے اچھی کوالٹی کے جانور دکھائے ہیں. آپ نے ہماری حفلہ افزائی کے لیے دل کھول کر لائک کامنٹ شیئر میں آپ نے آج کنجوسی نہیں کرنی, ٹھیک ہے. یہ 3 نمبر پٹ آ رہی ہے, ابھی میں آپ کو 4 نمبر دکھاتا ہوں, لے جاؤ اس کو. اور یہ میرے پیارے بھائی نمبر آ رہی ہے 4 کے اوپر پٹ, ماشاء اللہ حسن کی شہزادی پٹ ہے. اور جو اصل گلابی کی پہچان ہوتے ہیں نا میرے پیارے بھائی, ان کے بڑے سینگ نہیں ہوتے, چپے سینگ ہوتے ہیں چھوٹے سے, یہ اصل چیز کی پہچان آج میں کرواتا ہوں. لوگ آپ کو ہر بکری راجن پوری گلابی نہیں ہوتی, یہ آپ جس طرح کی میں دکھا رہا ہوں نا اس طرح کی اصل گلابی بکری ہوتی ہے. یہ 4 نمبر پٹھا رہی ہے, ابھی آپ کو 5 نمبر دکھاتا ہوں, لے جاؤ اس کو. اور یہ ماشاءاللہ سے میرے پیارے بھائی نمبر آ رہی ہے 5 کے اوپر پٹ, ٹھیک ہے. آپ اس کا بھی فیس چیک کریں, اور ساری ماشاءاللہ میرے پیارے بھائی طوطا فیس کے اندر ہے, جسے طوطے کی طرح ناک آپ ان کے چیک کر لیں. لیکن چیز آپ کو بھی موبائل دیکھنے کے اوپر پتہ چل رہا ہوگا. یہ 5 نمبر پہ آ رہی ہے, ابھی میں آپ کو 6 نمبر دکھاتا ہوں, بس کر. اور یہ میرے پیارے بھائی نمبر آ رہی ہے 6 کے اوپر پٹ, ٹھیک ہے. آپ اس کے بھی کان آپ چیک کریں, ساری بڑے کانوں کے اندر ہے, اور وائٹ آنکھوں میں گلابی فیس میں ماشاءاللہ. یہ 6 نمبر پہ آ رہی ہے, ابھی آپ کو 7 نمبر دکھاتا ہوں, بس کر. اور یہ میرے پیارے بھائی کجلی راجن پوری آ رہی ہے نمبر 7 کے اوپر, ٹھیک ہے. یہ فیس بھی آپ چیک کریں, یہ چیز آپ دیکھیں موبائل میں ماشاءاللہ سے, اوریجنل گلابی جانور آج میں آپ کو دکھا رہا ہوں. یہ نمبر آ رہی ہے 7 کے اوپر, میں ابھی آپ کو 8 نمبر دوسری دکھاس میں لکھ, دوسری سائڈ میں آپ کو اس کی دکھاتا ہوں, دوسری سفید ہے. اور اس طرح کی پٹ میرے پیارے بھائی 100 میں سے کوئی ایک ہوتی ہے, دیکھیں ماشاءاللہ. اور یہ میرے پیارے بھائی نمبر آ رہی ہے 8 کے اوپر پٹ, ٹھیک ہے. آپ اس کا بھی فیس چیک کریں, قریب سے سب کو چیک کرتے جائیں, بالکل اوریجنل چیزیں ہیں ماشاءاللہ. یہ 8 نمبر پہ رہی, ابھی آپ کو 9 نمبر دکھاتا ہوں, لے جاؤ اس کو. اور یہ میرے پیارے بھائی نمبر آ رہی ہے 9 کے اوپر, ٹھیک ہے. لاسٹ نمبر والے رہ گئے, وہ دکھا کے نا اس کے بعد چارہ وغیرہ بھی دوبارہ کھلا کے دکھاتا ہوں, ٹھیک ہے. اور یہ میرے پیارے بھائی لاسٹ نمبر کے اوپر آ رہی ہے ہیرا بچہ, ماشاءاللہ سے گلابی ہیرا بچہ جسے کہتے ہیں, دیکھیں یہ فیس ہونا چاہیے ماشاءاللہ سے. یہ نمبر آ رہی ہے 10 کے اوپر, ابھی آپ کو پوری لاٹ ایک ساتھ دکھاتا ہوں. ابھی میں آپ دوستوں کو پوری لاٹ دوبارہ بھی دکھا رہا ہوں, دوبارہ بھی ان کا ریٹ بتاتا ہوں میرے پیارے بھائی. پوری لاٹ آپ کو فائنل دوں گا صرف اور صرف 2,70,000 روپے کی. ابھی آپ کو میں 5 بکرے دکھاتا ہوں, چھوڑ دیں میرے ان کو.